बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ब्रंच टॉक में खुश आमदीद। मैं हूँ आपकी मेज़बान फ़राह सातिया। आपका रमज़ान मुबारक मुझे यकीन है कि गुज़र रहा होगा अपनी पूरी रहमतों और बरकतों के साथ। मेरी दुआ है कि हम इस महीने से ज़्यादा इस्तिफ़ादा कर सकें। इस माह मुबारक में हम कोशिश कर रहे हैं कि आपको अपने ऐसे मेहमानों से मिलवाएं जिनसे आपकी मुलाकात बहुत ज़्यादा नहीं होती। मेरी अब जो मेहमान है उनसे आपकी मुलाकात रही है, इसलिए कि मुझे याद है जब हम मॉर्निंग शोज़ भी किया करते थे तब भी उनके प्रोफेशन के लिहाज से आपने उन्हें बेशुमार जगहों पे देखा होगा, उनका नाम भी सुना होगा। डॉक्टर ज़रका तैमूर अपनी इंडस्ट्री में एक अच्छी डॉक्टर की हैसियत से जानी जाती हैं। बहुत सारे लोग उनसे इस्तिफ़ादा कर चुके हैं। उनकी तहरीक इंसाफ के साथ वाबस्तगी और फिर उसके बाद अब वो सेनेटर हैं और ऐवान वाला में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट करती हैं। आज हम आपको लेकर आए हैं पार्लियामेंट लॉजेस में और यहाँ पर हम उनसे मिलेंगे और उनसे बातचीत करेंगे और उनकी इस्लामाबाद में जो रूटीन होती है ज़िंदगी की और उनका पॉलिटिकल ये जो टर्न है इसके बारे में जानेंगे। आइए चलते हैं और मिलते हैं डॉक्टर सेनेटर ज़रका तैमूर से। आपको हम जानते हैं एक ज़माने से माशाल्लाह से एक बड़े काबिल डॉक्टर की हैसियत से, जो कि एस्थेटिक डर्मेटोलॉजिस्ट हैं, इतना रनिंग क्लिनिक, चलता हुआ बिज़नेस, अपनी इंडस्ट्री में एक रेपुटेशन। तो ये यू टर्न सियासत का लेने की क्या ज़रूरत थी? नहीं, बिल्कुल भी यू टर्न सियासत का नहीं था। मैं तो पाकिस्तान 2010 में जब आई थी तो इसी इंटेंशन से आई थी कि पाकिस्तान के जो हालात हैं इसमें हमें अपना हिस्सा डालना है। तो आई केम इन जुलाई 2010 फ्रॉम दुबई और फिर मैंने अक्टूबर 2010 में पीटीआई ज्वाइन की थी। सो वो सारा पीरियड जो क्लिनिक सेटअप किए एक दो, क्योंकि बच्चे थे उन्होंने पढ़ना था और उनको पैसे चाहिए थे और ऑल ऑफ दैट, तो वो सब एफर्ट उसके साथ था। लेकिन उसके साथ साथ मैं 2013-14 में प्रेसिडेंट लाहौर थी और इलेक्शंस और सारा कुछ वो सारा अरसा चलता रहा। तो कोई 12 साल की स्ट्रगल है। तो वो लोग तो कहते हैं कि बच्चे गैर सियासी होते हैं, तो आप तो जिस तरह से फिर स्ट्रगल कर रही हैं, मुझे लगता है आप शुरू से ही गैर सियासी नहीं थी। यू वर ऑलवेज ओपिनियनेटेड। आई हैव ऑलवेज बीन ओपिनियनेटेड, बट ये है कि गैर सियासी ही थे। मतलब एक्टिविज़म है ना, कि जो चीज़ गलत है उसको बेहतर करने की कोशिश और इम्प्रूव करने। क्योंकि सियासत तो मुझे कल भी कोई दर्स दे रहा था कि झूठ बोलें, सच कौन बोलता है। तो मैं उनको यूं देख रही थी कि मैं इनको क्या जवाब दूँ कि मतलब अनफॉर्चुनेटली हमारे मुल्क में और जो इस वक्त दुनिया में जिस तरह चल रहा है उसमें झूठ ही सब कुछ है। और हमारी तो तरबियत और हम तो आए, चलो थोड़ा नहीं थोड़ा सा तो सच सुन लो, बोल लो, क्योंकि सच के अलावा और हकीकत क्या है। तो उस तरह की जो आजकल राइजुल वक्त सियासत है वो नहीं आ सकती हम जैसे लोगों को। हम वो लोग हैं जो प्रोफेशनल बैकग्राउंड से हैं, आपकी तरह सारी ज़िंदगी काम किया, मर्दों के साथ मिल के काम किया, 80 नेशनैलिटीज़ के साथ काम किया है, दुनिया के बड़े बड़े मुल्कों में काम किया है, मल्टी नेशनल्स की। आई वाज मिडल ईस्ट एंड नॉर्थ अफ्रीका की मैनेजर होती थी मैं, कॉनोको फिलिप्स ऑयल ड्रिलिंग कंपनी थी। एग्ज़ामिनर रही हूँ रॉयल कॉलेज ऑफ ऑक्यूपेशनल मेडिसिन की। आई हैव डन अ लॉट ऑफ थिंग्स। न्यूजीलैंड के साथ मैं विजिटिंग फैकल्टी थी उनकी, न्यूजीलैंड की यूनिवर्सिटी ऑफ ओटागो की। तो इतनी दुनिया देखिए, इतने लोगों के साथ मिल के इंसान का दिल करता है कि जहाँ से इंसान है, जिसकी वजह से आप बने हैं, उधर भी तो अपना हिस्सा डालें ना। चलें बिल्कुल पीछे चलते हैं और हम जानना चाहेंगे कि सेनेटर ज़रका जिन्हें हम आज देख रहे हैं सियासत में, अब वो कहाँ से ओरिजिन है, कहाँ से ताल्लुक़ है और कैसे यहाँ तक पहुँची, बचपन कैसा था? मैं मुजफ्फराबाद में पैदा हुई थी। आज़ाद कश्मीर। मेरे वालिद ऑक्यूपाइड कश्मीर से 1948 में आए थे पाकिस्तान की मोहब्बत में और अपनी सारी फैमिली इंडिया में छोड़ आए थे, इंडियन कश्मीर में, और अभी भी वो वहीं हैं। तो मैंने अपनी
पुप्पियों को नहीं देखा, अपनी फैमिली को, जो ताया चचा उनके, अब तो उनकी 3rd जनरेशन आ गई, आई हैव नेवर सीन देम। आपको वो जो लाइन ऑफ कंट्रोल का वो जो एक दुख है वो आपको मालूम है कि आपके आधे लोग गुजर रहे हैं और सारी ज़िंदगियाँ इधर आप मिल नहीं पा रहे। और इसीलिए सेनेट में आने के बाद मेरा एक बहुत बड़ी एफ़र्ट है कि हम किसी पीसफुल तरीके से, एक महज़ब तरीके से, जो कश्मीरियों के साथ जो उनके साथ जो ह्यूमन राइट्स की वायलेशंस हो रही हैं, जो वॉर क्राइम्स हो रही हैं, उनको हम किसी तरह दुनिया में उनको और ज़्यादा उजागर करें। प्राइम मिनिस्टर साहब ने तो ज़बरदस्त एम्बेसडर बन के दिखाया यूनाइटेड नेशंस। वो कश्मीरी वहाँ से बोलते हैं कि UNGA में 10 मिनट तक प्राइम मिनिस्टर साहब ने कश्मीर का मुकदमा लड़ा, जो कि आज तक किसी ने नहीं लड़ा। सो मुजफ्फराबाद से ताल्लुक़, माइग्रेटेड फैमिली, फिर स्कूलिंग, मेरे वालिद चीफ सेक्रेटरी होते थे आज़ाद कश्मीर के, फिर वो रिटायर हुए। मैं सबसे छोटी हूँ, हम 3 बहनें और 1 भाई हैं, तो मैं सबसे छोटी होती थी, लाडली होती पैम्पर्ड और बिगड़ी हुई भी थी साथ। लाडली को मतलब पढ़ने का शौक होता था, बाथरूम में घुस जाती थी। और एक वो उस ज़माने में हम एगाथा क्रिस्टी बहुत पढ़ते थे, उसकी 80 किताबें थी, मेरे ख्याल मैंने को 76 तो पढ़ ली थी। अच्छा, वो ये बड़ी मशहूर नॉवेलिस्ट, अंग्रेजी नॉवेलिस्ट क्रिस्टी है ना, तो उसकी तो अच्छा नहीं, उमरू यार भी हम पढ़ते थे, सारा कुछ। अपने कन्हैया लाल कपूर भी मैंने पढ़ा हुआ है। तो जासूस बनने का भी शौक कहीं अंदर अंदर था, क्योंकि अगर आप ठीक है, जासूसी चीज़ें मतलब मज़े की लगती थी ना। और अपने पितरस बुखारी मेरे बड़े फेवरेट हैं, और सादत हसन मंटो को पढ़ा, और उनको पढ़ा। मैं उनकी किताब पढ़ती थी तो मैं कहती थी कि इतने मशहूर क्यों हैं ये। फिर वो जब कल्चरल आप उनकी अंडरस्टैंड करते हैं कि उन्होंने जो अपनी जो मंटो को समझने के लिए उम्र की चोट लगना ज़रूरी है, वक्त की चोट फिर आपको समझ में आती है। बिल्कुल। अच्छा जी, तो फिर ये इतना लिटरेचर और इतना शौक इस किस्म का रखने के बाद मेडिसिन में कैसे जाना? वो मेरे जो नाना थे ना, वो बड़े मशहूर डॉक्टर थे, उन्होंने बड़ी UK से बड़ी ली हुई थी क्वालिफ़िकेशंस, और तबलीग भी करते थे वो साउथ अमेरिका जाके। तो मेरी वालदा को बड़ा शौक था कि एक बच्चा डॉक्टर बन जाए, तो ऊपर वाले 3 तो फंसे नहीं, मैं फंस गई। तो फिर मैं बन गई, क्योंकि अम्मी ने मुझे बचपन से कहा था तुमने डॉक्टर। तो ये खिलाफ तबा था कि आपको मेडिसिन? नहीं, मेरा ख्याल है तबा के करीब ही था कि मैं लोगों को हेल्प करना चाहती हूँ हमेशा से। लेकिन जब मैं मेडिसिन में आई तो मैंने देखा कि आइडियलिस्टिक बहुत हूँ ना, इस वजह से जहाँ भी जाती हूँ तो जब आइडियल लगते हैं कि टूट रहे हैं लोग, वो नहीं हैं जो हम सोचते हैं, तो उसकी बहुत बड़ी ठेस पहुँचती है। जब मैं मेडिसिन में गई तो इधर रावलपिंडी मेडिकल कॉलेज से मैंने पढ़ा, तो हमारे एक प्रोफेसर साहब होते थे, अल्लाह ताला उनको जन्नत नसीब करे, वो कहते थे कि वैसे तो हम थे ही कंजर्वेटिव, मतलब कभी लड़कों शड़कों की तरफ तो हमने देखा नहीं था, कभी ना हम देखने में इंटरेस्टेड होते थे, तो लेकिन उन्होंने कहा हुआ था कि जो लड़की किसी लड़के के साथ नज़र आ जाए, या कोई लड़का किसी लड़की से दोस्ती करे, तो वो लड़के को सप्ली दे देते थे। ओके। तो खैर मेरा ऐसा तो कोई चक्कर नहीं था, लेकिन वो कहते थे सर पे दुपट्टा ले हर लड़की, वो तो हम ले लेते थे। लेकिन जो मेरे अंदर की जो थी ना, वो मैं रिबेल इस बात पे की। मैंने कहा यार हम यहाँ मेडिसिन पढ़ने आए हैं, हम यहाँ ये अगर आप तहजीब से रह रहे हैं तो ये इन बातों की क्या इंपॉर्टेंस है, प्रोफेशनलिज्म है। तो मैं बड़ी डिस्टर्ब हुई, मैंने छोड़ दी। ये आम बातें हैं, मगर इस पे सप्ली नहीं लगनी चाहिए। इस पे मतलब एक अच्छा प्रोफेशनल डॉक्टर जो है वो उसका मजहब कुछ भी हो, चले जो भी हो, आप उनको तलकीन करें। हाँ। अगर आपको उनकी कोई बात अच्छी नहीं लगती आप उनको तलकीन करें, लेकिन इस बात पे सप्ली देना तो मेरा ख्याल है जायज़ नहीं। एनीवे, तो मैंने छोड़ दी मेडिसिन, मैंने RMC छोड़ दिया, मैंने जाके CB कॉलेज में दाखिला लिया, फ़िलासफ़ी और साइकोलॉजी और इंग्लिश लिटरेचर लेके मैंने वहाँ पढ़ना शुरू कर दिया। 3 महीने मैं वहाँ पढ़ी। उसके बाद मेरी वालदा बाहर गई हुई थी मेरी बहन के पास अमेरिका में, तो वो बड़ी डिस्टर्ब हुई। उन्होंने कहा इसने छोड़ दिया। उन्होंने फिर मुझे ख़त लिखा कि तुम यू आर गिविंग अप और तुम क्विट कर रही हो, तो ये तो नहीं है, यू हैव टू फाइट द सिस्टम, यू हैव टू बी इन द सिस्टम। तो बस उन्होंने मुझे चाबी दे के वापस भिजवा दिया। अच्छा, इसका मतलब है कि आप हो जाती हैं अगर तो जाहिर है माँ बाप की बात तो फिर सुननी होती है ना, वो तो फिर माँ बाप के आगे तो नहीं आप कुछ कर सकते। तो फिर मैं वापस चली गई। मैं रोल नंबर 1 होती थी मेरिट के हिसाब से, तो मैं वापस गई तो मेरा रोल नंबर वहीं था। फिर हमारा वो 2 साल के बाद पहला इम्तिहान होता है, तो उसमें मैंने टॉप किया, मेरी एनाटमी में डिस्टिंक्शन आई।
اور وہ ایسے تھا جیسے 3 مہینے میں وہاں ان کو فرق ہی نہیں کوئی پڑا میں تھی یا نہیں تھی. ٹھیک ہے, آپ کو بھی نہیں پڑا کیونکہ اگر آپ نے ٹاپ کیا تو پھر دیکھیے نا اتنی انٹیلیجنٹ ہمیشہ سے ہی تھیں آپ. نہیں کوئی اتنی انٹیلیجنٹ نہیں, میں تھوڑی سی ذرا سمجھدار ہوتی تھی کہ اسمارٹ پڑھنا کیسے. ہاں پڑھنا کیسے. میں تو ہمیشہ اپنے نوٹس بھی سب سے شیئر کرتی تھی, کیونکہ اصلی بات یہ نہیں ہوتی کہ نوٹس کیا ہے, اصلی بات یہ ہے کہ آپ نے پرفارمنس کیا دینی ہے ادھر جا کے. So that is what made the difference. How you learned smart work? کیونکہ ہمارے ہاں تو لوگوں کو ساری زندگی گزر جانے کے بعد یہ نہیں پتہ چلتا کہ پڑھنے کا صحیح طریقہ کیا ہے, محنت کتنی کرنی ہے, کب کرنی ہے, کہاں کرنی ہے. میرا خیال ہے جی اس میں میرا سب کو ہی پتہ ہوتا ہے, جو میری ایک اس میں ٹیکنیک ہوتی تھی وہ یہ ہوتی تھی کہ آپ فوکس کریں کہ امتحان کیا ہے, جو امتحان ہے اس کا جواب آپ نے دینا ہے. تو آپ بجائے یہ کہ پوری کتاب پڑھیں, آپ جتنے بھی جو آپ کے جو بیسٹ 20 کویسچنز ہیں, بیسٹ 30 کویسچنز ہیں, ان پہ آپ فوکس کریں, کیونکہ آپ نے ایگزام میں پاس ہونا ہے نا. تو جو کامنلی آسکڈ کویسچنز ہیں اور جو تو یو ہیو ٹو انڈرسٹینڈ دا ایگزام ٹو ڈو ویل ان دا ایگزام. یہ تو عام سی بات ہے, اب تو سب کو ہی پتہ ہے یہ بات. اب پتہ ہے نا, اس زمانے میں بچے اتنے اسمارٹ نہیں تھے جس زمانے میں ہم لوگ پڑھ رہے تھے. سو ہم کنٹینیو کریں گے لیکن ایک بریک کے لیے رکنے کے بعد. ویلکم بیک. برنچ ٹاک میں آج ہماری ملاقات ہے سینیٹر زرقا سے. اور اچھا, آپ ہمیں ڈاکٹر صاحبہ بتا رہی تھیں کہ اس طرح سے آپ ڈاکٹر بن گئیں اور ماشاء اللہ ٹاپر ڈاکٹر جو ہیں پھر وہ دل کا علاج کرنا اور جگر کا علاج کرنا اور گردے کا علاج کرنے سے کہاں سے استھیٹکس آ گیا بیچ میں؟ وہ ایسے ہے کہ میری والدہ بڑی آرٹسٹک تھی, پینٹنگ وہ بھی کرتی تھیں. ہم جس طرح آپ نے دیکھا میری بہن, میں بھی کوئی چھوٹی موٹی پینٹنگ کر لی, پیچھے والی میں نے بنائی ہوئی ہیں. تو وہ آرٹسٹک ایک ایستھیٹک سینس فیملی میں تھی. میری بڑی بہن جیولری ڈیزائنر ہیں, شفق. سو یو نو اٹ واز دیئر. تو کریٹیوٹی کا بہت وہ ابال اٹھتا ہے کبھی کبھی. ٹھیک ہے. اور یہ مدر سائڈ سے آپ سمجھتی ہیں یا فادر سائڈ سے؟ اچھا, امی کی وجہ سے. ٹھیک ہے. میری والدہ, والد میرے بالکل وہ ان کا جو نہیں, والد میرے اسکالرلی آدمی تھے. انہوں نے کتابیں بھی لکھی ہوئی ہیں, کشمیر پہ بھی ان کی ایوارڈ وننگ بک ہے. اور بیوروکریٹ اس طرح کے شاید ہوں گے, لیکن میں نے ان کو اس وقت میں کم دیکھا. میں نے ان کو ایک اسکالرلی آدمی کے طور پہ زیادہ دیکھا. اور لیکن ایک بات تھی ان کی کہ ان کی ویلیوز بڑی اسٹریٹ تھی کہ حرام کا 1 روپیہ ہمارے گھر میں نہیں آئے گا, اور سادگی کی زندگی بسر کرنا بہتر ہے. مطلب اس زمانے میں آپ دیکھیں نا, 80s کے زمانے میں تو رشوت اور ان چیزوں کو بہت برا سمجھا جاتا تھا. اگر کوئی ایسے لوگ گھر میں آتے تھے, جس طرح میری بڑی بہنیں تھیں, ان کے کوئی رشتے آتے تھے یا کوئی جاننے والے جن کے بارے میں مشہور تھا کہ یہ رشوت لیتے ہیں اور انہوں نے یہ, تو وہ بہت برا محسوس کرتے تھے. وہ ان کے گھر بھی جانا اچھا نہیں سمجھتے تھے, نہ ان سے ملنا پسند کرتے. ٹھیک ہے. تو وہ ایک بڑی ویلیوز کی بڑی اسٹرینتھ انہوں نے ہمیں دی. اچھا, تو یہ استھیٹکس آپ نے جب چوز کیا, میرا خیال ہے اس زمانے میں یہ کوئی اتنا فیلڈ نہیں تھا, بالکل نیا فیلڈ تھا. ڈرماٹولوجی جو ہے وہ تو صرف خشکی کا اور دانوں کا اور یہ علاج کرتے تھے. تو دین استھیٹکس تو میں جی دبئی میں تھی, تو میں جب پہلے بنی تھی ڈاکٹر, تو میں نے انٹرنل میڈیسن میں FCPS یہاں سے کیا تھا, MRCP باہر سے کیا تھا, اور پھر میں ایز اے کنسلٹنٹ گئی تھی سعودی عربیہ. پھر چند سال وہاں. And that all was before marriage? It was after marriage. After marriage, ٹھیک ہے. I got married in 92. تو اس کے بعد میں نے MRCP اور FCPS کیا. تو اس کے بعد پھر وہاں پہ میں نے, لیکن وہاں پر سے جب میں واپس پاکستان آ رہی تھی, اور جب وہاں پہ تھی تو میں نے آکیوپیشنل میڈیسن میں پھر اسپیشلائزیشن کی ادھر سے UK سے. جب واپس پاکستان آنے کا مجھے کوئی 2004-05 میں بہت تکلیف ہوتی تھی, جب میں ٹی وی دیکھتی تھی اور دیکھتی تھی پاکستان میں کیا ہو رہا ہے, تو میں کہتی تھی یار یہ ایسے لوگ ہمارے سر پہ بیٹھے ہیں. تو میرا اندر سے کہتا تھا کہ بس اس کو ٹھیک کرنا ہے, اس کو ٹھیک کرنا ہے. تو اینی وے پھر جب واپس پاکستان آنے کا فائنلی میں نے اپنے میاں کو کہہ دیا. ادھر پاکستان ایسوسیشن تھی, ادھر میں نے بڑا کام شام کیا, لیکن کوئی دل کو تسلی نہیں ہوئی, تو جانا ہی آنا ہی تھا واپس.
تو پھر میں نے کہا ادھر جا کے کیا کروں گی، کیونکہ وہ جو آکوپیشنل میڈیسن ہے وہ تو یہاں پر ہے نہیں، اور دوسری میڈیسن بہت ڈپریسنگ ہے جس میں آپ بیمار لوگوں کو، بہت زیادہ بیمار لوگوں کو ملتے ہیں. تو میری سسٹر ان لا ہیں، میری نند، وہ ڈرمٹولوجسٹ، انہوں نے مجھے کہا کہ زرکا تم ایستھیٹکس میں آ جاؤ، دس از اے اپ اینڈ کمنگ فیلڈ. جی تو 2009 2010 میں پھر میں نے اس کی ٹریننگز کی امریکن اکیڈمی سے، اور پھر لیزرز کی، اور وہ کافی ساری ان کے سیشنز اٹینڈ کیے. ایک اچھا ڈاکٹر ہونا ایک اور چیز ہے، اور ایک اچھا کلینک رن کرنے کا مطلب ایک بزنس کے ماڈل پہ اسے آپریٹ کرنا ایک اور چیز ہے. آپ ماشاء اللہ ایکسپرٹ ان بوتھ. آپ کی تو یہ بھی ایک بڑی کمال قسم کی آپ کی جو ہے نا کمبینیشن ہے اسکل. جی نہیں، دیٹس ویری کائنڈ آف یو. میرے ہسبینڈ کا اس میں بہت سا حصہ ہے. وہ اب جس طرح میں اب اسلام آباد میں ہوتی ہوں تو پیچھے سے وہ فورٹ کو ہینڈل کرتے ہیں. تو جب تک آپ کا ٹیم ورک نہیں ہوتا آپ کچھ نہیں کر سکتے. شادی کے بارے میں بھی پھر بتائیے کہ شادی کا جو مارکا یہ کیسے سر ہوا، اس میں آپ کی کتنی پسند تھی اور آپ کے لیے انتخاب کیا گیا؟ جی وہ ایسے تھا کہ اب تو میں سوچتی ہوں کہ ایسے نہیں ہونا چاہیے، لیکن ہمارے زمانے میں ہماری اٹھان ایسی تھی کہ لڑکوں سے زیادہ گفتگو نہیں، مطلب ویسے پروفیشنلی تو کر لیتے تھے مگر یہ رومانٹکلی کا کوئی، اور ہم سے کوئی اگر بات کرتا تھا تو ہم تو اس کو سنپ کر دیتے تھے نا، دیٹ واز ناٹ آن. تو اینی وے میں نے اپنے پیرنٹس کو لیکن یہ کہہ دیا کہ میں نے ڈاکٹر سے شادی کی، کیونکہ سارا دن صبح شام ڈاکٹری ہو رہی ہوگی. تو پھر میں نے کہا میں ڈاکٹر سے شادی نہیں کرنی، نارمل آدمی سے شادی کرنی ہے. تو اچھا یہ اچھا ہے، ڈاکٹر نارمل آدمی، ٹھیک ہے. سو اینی وے بورنگ ہوتے ہیں نا، مطلب سارا دن پڑھائی، سارا دن وہی کچھ. تو پھر میں نے ارینج میرج تھی ہماری. تو میں نے یہ کہا تھا کہ میں نے ایک دفعہ ملنا ہے پہلے اکیلے، تاکہ مجھے پتہ چلے کہ کس قسم کا مرد اور جس سے میں نے شادی کرنی ہے. اینی وے لیکن میں اتنی بے وقوف اور اتنی انوسنٹ ہوتی تھی، کیونکہ ہم تو سارا وقت گھر ہی میں ہوتے تھے نا، باہر کی دنیا کا تو کوئی آئیڈیا ہی نہیں تھا. تو اب وہ میں اپنے میاں کو کہتی ہوں کہ آپ نے مجھ سے اتنے چکر دیے مجھے. ہماری اچھا 1 سال ہماری منگنی بھی رہی اور بڑی میری خاطریں ہوتی تھی، اینڈ ہی از اے ویری نائس پرسن. تو لیکن یہ کہ آدمیوں کے جو اسٹائل ہوتا ہے اس میں ہم جیسی بے وقوف لڑکیاں راہ پیا جانے یا واہ پیا جانے پتہ تب چلتا ہے جب آپ ایکچولی آ جاتے ہیں. بٹ ہی از الحمد للہ ہی از اے ویری گڈ ہیومن بینگ، بہت اچھے ہیں. اور مجھے یہ بھی ہوتا تھا کہ شکل اچھی ہونی چاہیے، اٹریکٹیو آدمی ہونا چاہیے. تو وہ سب چیزیں موجود تھیں اللہ کے کرم سے. اچھا لیکن جیسے آپ نے کہا کہ میں نے کہا کہ نہیں میں نے واپس جانا ہے، تو اس کا مطلب مجھے اندازہ ہوتا ہے کہ ڈومینیشن ہمیشہ سے آپ کے پاس رہی، کنٹرول تھا؟ نہیں کوئی کنٹرول مطلب کچھ چیزوں میں. وہ یہ ہے کہ میرا خیال ہے اب تو ایسی مردوں کی انا کے ساتھ اگر آپ نے اپنی شادی قائم رکھنی ہے، ٹھیک ہے، تو آپ کو مردوں کی انا کو ہینڈل، یا تو آپ اس کو ہینڈل کرنا سیکھیں یا آپ اس کو گیو ان کریں. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ کی شادی بھی قائم رہے اور آپ ڈومیننٹ ہو جائیں. میں نے تو ایسا نہیں دیکھا، مطلب وہ پھر کوئی مزہ نہیں اس میں آتا، واٹ ایور. تو وہ آپ کو ہینڈل کرنا ہوتا ہے کسی نہ کسی طرح سے. ٹھیک ہے، یہ ہارٹ کہاں سے آیا؟ اور کیا. ٹھیک ہے، مردوں کے ساتھ اور یہ بھی ایک بات حقیقت ہے کہ آپ ایک خاتون سکسیسفل نہیں ہو سکتی جب تک آپ کے ساتھ مرد آپ کو سپورٹ نہ کرے. اور میرا خیال ہے کہ 100% صحیح کہہ رہی ہیں آپ. اور مائیں جو ہماری تربیت کیا کرتی تھیں وہ یہی تربیت ہوتی تھی لڑکیوں کی کہ ہاؤ ٹو ہینڈل گھر کے بزرگ جن گھر میں جانا، ان کو ان کی ایگوز یا ان کے مسائل شوہر کے کیسے ہینڈل. اب انفارچونیٹلی وہ والی تربیت مائنس ہوگی. سو آپ کی یہ والی ٹریننگ کو امی نے کبھی سمجھایا بجھایا تھا کہ بیٹے یہ کرنا ہے یہ نہیں کرنا؟ نہیں وہ سمجھانے کی ضرورت ہی نہیں پڑتی تھی. جو آپ دیکھتے تھے وہی آپ نے کرنا ہے نا. تو آپ اپنا اسٹرگل تو کرتے ہیں، لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں، اب دنیا بہت بدل گئی ہے. اب وہ جو میں یہ دیکھتی ہوں کہ جو سیکنڈ جنریشن ہے نا ہماری والی سیکنڈ، ہم سے جو چھوٹے ہیں، ان بچوں نے جو کچھ دیکھا ہے اپنے گھروں میں. دیکھیں اب ہمیں الحمدللہ کسی نے مارا نہیں یا کسی نے ہمارے ساتھ وربل ابیوز اس قسم کی نہیں کی، تو وہ اور بات ہے، لیکن سوسائٹی میں تو عام ہے. اور اس کی وجہ سے بہت سی بچیاں جو ہیں نا وہ بہت ڈسٹربڈ ہیں. اور میں دیکھتی ہوں کہ جو ایک ریبیلین کا ایک کانسیپٹ آ گیا ہے نا، پہلے نہیں ایسے ہوتا تھا کہ 2-4 لڑکیاں ہوتی تھیں جو کرتی. اب وہ کیونکہ سوسائٹی ان کو ان کی جائز جگہ نہیں دیتی، اور لڑکے تو ویسے ہی ہیں، جب شادیاں ہوتی ہیں تو لڑکے تو ہمارے ویسے ہی ہیں. تو لڑکیاں لیکن ان میں سوچ آ گئی ہے،
اور اسپیشلی اور کیونکہ سوسائٹی تو آپ دیکھیں بالکل ڈائیورسز صحیح کا کہہ کتنا رہی ریٹ اوپر جب لڑکی اپنے گھر میں اپنی ماں کے ساتھ زیادتی ہوتے ہوئے دیکھتی ہے نا کہ اس کی حق تلفی ہو رہی ہے اور اس کو ناانصافی ہو رہی ہے تو اس کے اندر یہ بات بیٹھ جاتی ہے کہ اس کا مطلب ہے کہ سرنڈر کرنے کا اور سبمٹ کرنے کا یہ نقصان ہے, تو وہ پھر چوز کرتی ہے, بالکل وہ چوز کرتی ہے کہ پھر میں تو یہ نہیں کروں گی, کہ میں تو اس طرح کی زندگی نہیں گزارنا چاہتی. سو انفارچونیٹلی ہم ایک غلط پھر روش کو جنم ہاں مطلب لیکن دیکھیں نا زیادتی تو نہیں ہونی چاہیے نا سوسائٹی. ٹرو. تو آپ نے ماشاء اللہ سے یہ جو ایک بیلنس ہے ورک لائف بیلنس, یہ بیلنس بھی بڑا مشکل ہے. سو یو مینٹین دیٹ بیلنس بیوٹیفلی. نہیں تو پھر آپ کو اسٹرگل تو کرنا پڑتا ہے نا آل دا ٹائم, اینڈ یو ہیو ٹو ٹرائی اینڈ گیٹ یور تھنگ ڈن. وہ آپ کو کھڑے ہونا پڑتا ہے. تو کوکنگ, گھر کی کھانا پکانا, صفائی, میڈ اگر ہے تو اس کو دیکھنا, یہ ذمہ داریاں بھی پھر ساتھ چلتی تھیں. وہ پھر آپ کو اس کے بغیر تو آپ کر نہیں سکتے نا. یو اسٹل ہیو ٹو, مطلب ہم مجھے تو کھانا پکانا, میں کالج میں ہوتی تھی تو کپڑے بھی خود سیتی تھی اور سب کام آتے اور سب کام کر سکتے ہیں. مطلب اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ باتھ روم سے لے کر کوئی چیز کی صفائی ہو, آئی کین ڈو اٹ اینڈ آئی ڈو اٹ. تو لیکن آپ کو یو ہیو ٹو فائنڈ, وہ تو آپ کو ٹیم اپنی سیٹ کرنی پڑتی ہے. آپ پرفیکشنسٹ بھی لگتی نہیں ہیں. بالکل پرفیکشنسٹ نہیں ہوں. آئی ایکسیپٹ کہ نتھنگ از پرفیکٹ. یو ہیو ٹو, جو ہو گیا بس آگے چلو آگے چلو, بیکاز پرفیکشن کے پیچھے تو پھر آپ پیچھے رہ جاتے ہیں. بیکاز یو ہیو ٹو موو آن, یو ہیو ٹو موو آن ود دا ٹائمز, یو ہیو ٹو موو آن. تو پرفیکشن کہاں ملتی ہے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اچھا, ایک لمبا عرصہ سیاست میں آنے کے بعد میں نے آپ کو اسٹرگل کرتے ہوئے دیکھا ہے. آپ نے پنجاب میں بہت کام کیا, خواتین کی, جیسے آپ نے بتایا پریزیڈنٹ تھیں. ریکگنیشن لیٹ آ کے ملی ہے, سینیٹر میں آپ کو جو ہے اس میں جگہ ملی, تو وہ سارا وقت وہ ہے نا, وہ جو ریبیلین کی اسٹریک ہے نا, ہاں, جو بول دیتی ہوں میں اور سچ بول دیتی ہوں, تو آئی ول سے واٹ آئی تھنک از دا رائٹ تھنگ. اور بڑی عاجز سا بندہ ہوں میں, لیکن یہ کہ جس طرح گروپس ہوتے ہیں, میں نے کوئی گروپ نہیں جوائن کیا. آئی فاؤنڈ پرائم منسٹر عمران خان صاحب ٹو بی اے ویری انسپائرنگ لیڈر, اینڈ میں انہیں کو فالو کرتی تھی. جب مجھے لوگ کہتے تھے آپ اس گروپ میں آ جائیں, آپ اس گروپ میں آ جائیں, تو دیٹ میڈ نو سینس ٹو می. بیکاز جب ایک لیڈر ہے تو پھر کدھر آپ ادھر ادھر بھٹکتے رہیں گے. جو بات وہ کہہ رہا ہے ان کی بات کی وجہ سے میں آئی ہوں, ان کی بات سن کے, اور مجھے جو اپنا گول نظر آ رہا ہے وہ ان کے ساتھ اس کی مطابقت ہے. تو پھر یہ گروپنگ اور یہ جو دھڑے بازی ہے نا, یہ میری سمجھ سے باہر ہے. سو اس لیے جب وہ لسٹیں بنتی ہیں تو وہ پھر جو بناتا ہے پھر وہ بناتا ہے, تو پھر کوئی بات نہیں, ہمیں تو اللہ تعالیٰ ہے نا. دیکھیں نا تو پھر فائنلی آپ لسٹ میں آئیں کیسے, ڈائریکٹلی؟ بیکاز ہی پرومس ہوا یہ کہ جب 2018 میں جب لسٹیں بنی, وہ تو 2013 میں بھی بنی تھی, تو میرا نام وہ 60ویں نمبر پہ رکھ دیتے تھے پروونشل میں, اور نیشنل میں تو خیر. تو جب لسٹیں آ گئیں تو میرے ساتھ سینیٹر سیمی ایس ڈی بھی تھی, تو ہمارے دونوں کے نام نہیں آئے. تو ہم گئے, اپوائنٹمنٹ انہوں نے لی ہوئی تھی, میں تو اتفاق سے ان کے پاس چلی گئی, وہ مجھے لے گئی. تو پی ایم صاحب نے کہا کہ ہاں زرکا تمہارا نام نہیں آیا. میں نے کہا نہیں, جو ان کا ایک ٹپیکل سٹائل ہے نا. تو کہتے ہیں اچھا, اس زمانے میں اون چودھری ہوتے تھے, تو انہوں نے کہا اون, اس کا سیمی کا نام نیشنل اسمبلی کی ہم نے کوئی میرا خیال ہے 17 کے نام دیے ہوئے تھے پنجاب سے. تو انہوں نے کہا کہ سیمی کا نام 18ویں پہ ڈالو اور زرکا کا نام 19 پہ ڈالو. تو اون نے لسٹ بنائی اور دے دی. تو اس کے بعد اون بھی چلے گئے اور سب کچھ, کتنا وقت گزر گیا. لیکن میں نے حکومت کے آنے کے بعد میں کام اپنا جو کرتی تھی, ہم نے ڈرگ ابیوز کے حوالے سے فری فرسٹ ڈرگ فری کیمپس سٹارٹ کیا جی سی یونیورسٹی میں. پھر کشمیر کے حوالے سے جو میرا ایکٹیویزم تھا بک کے ساتھ, وہ میں نے بہت کچھ کیا. اور پھر کلین اینڈ گرین, اور یہ سب چیزیں ہم کر رہے تھے. تو پھر پی ایم صاحب جب ابھی سینٹ کی سیٹ آئی, تو پی ایم صاحب کو میں نے بھی وعدہ یاد دلایا اور انہوں نے بھی پھر ڈیسائیڈ کر لیا. تو یہ ٹھیک ہے. اچھا, یہ حسن اتفاق ہے کہ آپ بھی اور سینیٹر ہمایوں محمد بھی, دونوں کہا جاتا ہے کہ عمران خان صاحب کے معالج بھی ہیں, یعنی ان کو میں نے تو آج تک ان کا آپ نے کوئی ٹریٹمنٹ نہیں کیا. خیر, میری ان سے بڑی ایک, دیکھیے میں ویسے بھی زیادہ لوگوں سے فرینک نہیں ہوتی, آئی ایم اے پروفیشنل وومن, اور میرا باقی ڈیمینر بھی پروفیشنل ہے. میرے سے نہ میں وہ
فلرٹ کر سکتی ہوں. میری بڑی یہ ڈرا بیکس ہیں, نہ میں زیادہ گپیں لگا سکتی ہوں, مجھے آتا ہی نہیں ہے, میں نے زندگی میں کبھی کیا نہیں. پروفیشنل بات آپ مجھ سے جو مرضی کرانے. سو پرائم منسٹر صاحب کے ساتھ بھی بڑی ایک عزت کی اور ایک ڈسٹنس والی ریلیشن شپ ہے. ایسا کوئی نہیں ہے, میں تنقید کر دوں گی ان کے اوپر, کوئی بات ہماری اسپوکس پرسن کی کر ہی لیتے ہیں. میرا مطلب میں بھی سوچ سمجھ کے ہی کرتی ہوں. لیکن یہ کہ اس طرح کا کوئی چکر نہیں ہے کہ میں نے ان کا کوئی ٹریٹمنٹ کیا. ویسے انہوں نے مجھے ایک دفعہ کہا تھا کہ زرکا تم اسلام آباد میں کلینک کھولو, کیوں نہیں کھولتی یہاں پہ. وہ بڑے کچھ سالوں کی بات ہے. ابھی جب میں آئی تو مجھے سب نے کہا کھولو یہاں پہ کلینک. میں نے مجھے ادھر ایک بیورلی سینٹر پسند آیا, لیکن پھر جب انہوں نے مجھے جگہ دلا دی تو میں نے کہا اگر میں نے یہ کام شروع کیا تو پھر حکومتی تو میں کوئی کام نہیں کر سکوں گی. اور پھر وہ ایک تو میں نے کہا نو. اچھا, بزنس کا نقصان نہیں ہوتا کام کا؟ بالکل ہوتا ہے سیاست میں. بالکل. کیا فائدہ سیاست میں آنے سے, کیا فائدہ ہوتا ہے؟ سب کچھ تو پیسہ نہیں ہوتا نا. میں تو دس از دا وائس آف مائی سول ٹو ڈو سم تھنگ, to do something that has an impact, not just sit in the Senate and then go home. No, I want to influence Pakistan's decision making in the right direction. میرا یہ نصب العین ہے. میرا کبھی نصب العین نہیں تھا ایم پی اے یا ایم این اے یا سینیٹر بننا. I always used to think that this is what I want should happen, کہ صحیح چیزیں ہوں ہمارے ملک میں. تو وہ نصب العین ہے. تو ایک اور جو بڑی کامن وہ ہے کہ جو لوگ سینیٹر بنائے جاتے ہیں ان کی لائلٹیز وہ ہوتی ہیں جو جس کے اوپر پارٹی کو شک نہیں ہوتا. انہیں پتہ ہوتا ہے ایوان بالا ہے, انہیں جن کو پتہ ہوتا ہے کہ جب ہمیں when we will need them they will respond to our call whatever it may be. سو اس طرح کی لائلٹی آپ کی, جیسے آپ کہہ رہی ہیں کہ آپ چیلنج کر دیتی ہیں, یا آپ تو اگر پارٹی کوئی بھی وہ کہے تو پھر لائلٹیز کا پارٹی جو کہے گی وہ تو کرنا ہے. ٹھیک ہے, اگر وہ کچھ غلط بھی ہو. غلط ہو تو پھر آپ اس کو کویسچن تو ضرور کریں نا. یہ تو نہیں آپ کو پارٹی کہے گی کہ آپ بالکل ہی غلط کام. آئی ڈونٹ تھنک دیٹ از. پھر میرے جیسے لوگوں کے ساتھ لوگ ویسے بھی ذرا سوچ کے ہی بات کرتے ہیں. لیکن اتنی لائلٹی کہ میں چھوڑوں گی نہیں آگے سے. پی ٹی آئی کے ساتھ کوئی کلاس مطلب یا پارٹی شفٹ کی جائے, چینج کی جائے؟ نہیں, وہ تو آپ مجھے بتائیں. آئی ایم, میں نے آپ کو پہلے کہا ہے میں این آئیڈیلسٹ. مجھے کوئی بندہ کسی قابل نظر آئے گا تو میں اس کے پیچھے جاؤں گی نا. سو آئی ڈونٹ بلیو کہ آپ مطلب میں تو آئی ایم آنسرنگ مائی گاڈ. جو چیز مجھے اپنی عاقبت نظر آتی ہے میں وہ کرتی ہوں. تو ان چکروں میں تو میرا کوئی چکر ہی نہیں ہے. بالکل صحیح. سو ہم کنٹینیو کرتے ہیں اپنی بات چیت کو, لیکن بریک کا وقت بھی ہو گیا. سو ساتھ رہیے گا, برنچ ٹاک میں ہماری گفتگو کا سلسلہ جاری ہے. ویلکم بیک. سو برنچ ٹاک میں آج ہماری ملاقات ہو رہی ہے سینیٹر ڈاکٹر زرکا سے, اور میں ان سے ریکویسٹ کر رہی تھی بریک میں کہ ہمیں اپنی فیملی سے تو ملوائیں. جی جی آئیے, میں آپ کو اپنے بیٹے سے ملواتی ہوں. اچھا ٹھیک ہے. باقی بچے تو میرا خیال ہے لاہور میں ہوتے ہیں. جی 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 ٹھیک ہے. بھی لاہور میں. ماہر, I want to introduce you to Farah. Assalamu Okay. alaikum. How are you? I'm fine. Good. What is your name? My name is Mohammed Mansar. Okay, very good. Can you join us there? I'm betting. Of course I'm not. So مہد کا کتنا نمبر ہے؟ مہد سب سے چھوٹا ہے جی, نمبر 3. نمبر 3. ویری گڈ. تو کیا میں کہہ سکتی ہوں یہ بھی آپ کی طرح سب سے لاڈلا ہے کہ نہیں؟ پتا نہیں. Who's the favorite child? Who's the Me. Really? ٹھیک ہے. And who's not so favorite? I'm stuck about my sister. بہن تو ہے ہی نہیں نا کوئی. اچھا, 2 بھائی ہیں اس کے بڑے, اور دیٹس اٹ. اور باقی انم کو اس نے اپنی بہن بنایا ہوا ہے. اچھا, اوکے اوکے. وہ بیسٹسٹ سسٹر ہے اور یہ اس کا بیسٹسٹ. اچھا, یہ بیسٹسٹ سسٹر کی بات ہو رہی. میں پوچھ رہی ہوں who's not favorite? ہاں, اس دایام اور غانم. Oh, Ghanem and my dad. They are 3 are not favorite. they are not favorite. نہیں, اس کے اوپر ہم بات ہی نہیں کرتے کہ کون فیوریٹ ہے کون نہیں. اچھا, اوکے. وہ اب وہ ایک 25 سال کا ہے, ایک 21 سال کا ہے, تو دے آر اوکے. ماشاء اللہ. اچھا, بتائیں جی کون سے اسکول, کیا کرتے ہیں آپ اسکول میں؟ Work. ورک. واٹ ورک؟ Yeah, a lot of work. And then I get my music class. میوزک کلاس. Yeah. اور کیا کرتے ہیں آپ میوزک کلاس میں؟ Playing piano and guitar. گٹار اینڈ پیانو. تو کیا کریں گے آپ بڑے ہو کے؟ Actually, I'm 14 years old man. You are 14 years old man. It's my mother, my 2 brothers, my father. You will be like them.
Yeah. Okay. Doing what? Your mother is a senator. When I tell the man, I'll be a doctor, I'll be a senator, I'll do my work at school, I will teach my students how to do work. ये इसके लिए तो बहुत सारी लाइफ चाहिए भाई, एक ही जिंदगी में ये सारा कुछ करना है. जो अम्मा कर रही है उसने वो भी सारा कुछ ले लिया. हाँ. और मतलब जो अब्बा कर रहे हैं वो भी सारा कुछ ले लिया है कि सभी कुछ करना है. सभी कुछ करना है. बिल्कुल सही. अच्छा, लेकिन ये अल्लाह ताला की एक ब्लेसिंग है आपके पास, लेकिन इसमें चैलेंज भी बहुत रहा होगा डॉक्टर सर का, बिकॉज़ जी चैलेंज टू लुक आफ्टर. बट आई एम वेरी लकी कि ही इज़ इंडिपेंडेंट, मतलब ही टेक्स केयर ऑफ हिमसेल्फ. अभी हम लाहौर से इस्लामाबाद आए हैं, इसने अपना सूट केस खुद पैक किया है. वी वर नॉट अलाउड टू टच इट. मैंने बाद में चेक किया तो उसमें सब कुछ था, मतलब नाइट सूट, दिन के कपड़े, अंडरवेयर, बनियान, सॉक्स, एवरीथिंग वाज देयर. अभी भी मतलब नहाता खुद है, ये और बातें कम नहाता है और तैयार खुद होता है स्कूल के लिए, सब कुछ खुद. तो ये सब इंडिपेंडेंट आप ही ने किया है ना, कि आपने उसमें सिर्फ मैंने नहीं, the whole family. हाँ, आपने उसको ट्रीट नहीं किया कि वो उसमें जाए, एक प्रॉब्लम में जाए. उसको इनकरेज किया एट एवरी स्टेप. माय हस्बैंड इज़ वेरी इनकरेजिंग, उनका बहुत बड़ा रोल है इसमें. और बच्चे भी, दोनों मेरे बड़े बेटे जो हैं वो इसको सारा वक्त, इसकी ये जो अंग्रेज़ी की ट्रांसफॉर्मेशन आप देख रही हैं, ये मेरा बड़ा बेटा अमेरिका से पढ़ के वापस आया तो ये उर्दू बोलता था और स्कूल में इंग्लिश, तो इसको इंग्लिश आती कोई नहीं थी. 2 साल पहले की बात. तो उसने इसको कहा कि तुम अब सिर्फ अंग्रेज़ी बोलोगे. उसने ऐसी इसकी चाबी भरी कि अब ये बोलता सिर्फ अंग्रेज़ी है, जिसकी वजह से इसकी लैंग्वेज भी बेहतर हो गई है. और उसका पॉइंट ये था कि क्योंकि इसको आगे जाने के लिए इंग्लिश की ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी निस्बतन उर्दू के. उर्दू तो इसको आती है, तो सो उसने इसको इसमें चालू किया. फिर दूसरा बेटा जो है वो इसको, इसमें बहुत सा रोल पूरी फैमिली पे, मेरी बहनें, इसकी पुप्पो, एवरीबडी, और फिर कज़न्स इसके साथ बहुत ज़्यादा इंगेज होते हैं. ये हर जगह जाता है, सिनेमा, बाहर जाना, मतलब एवरीवेयर ही इज़ विद अस. तो आई थिंक दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट, इंक्लूजन. अच्छा, ये भी एक हेल्दी, चूँकि एक बहुत बात है, और पाकिस्तान में बहुत सारे लोग जो हैं वो डेफिनेटली इस तरह के चैलेंजेस का सामना करते हैं, कि इतना हेल्दीली, पॉजिटिवली चीज़ों को लेना कैसे मुमकिन हुआ? व्हाई यू वर नॉट डिप्रेस्ड? और आपने आई वाज डिप्रेस्ड फर्स्ट ईयर, आई थिंक आई वाज, फिर उसके बाद भी. बट यू रियलाइज़ कि आपके पास ऑप्शन क्या है. प्रैक्टिकल ऑप्शन तो यही है कि आपने साथ चलना है, और फिर उसको आप अगर पॉजिटिवली लेंगे तो अच्छी तरह चलेंगे, और अगर आप नेगेटिवली लेंगे तो ये तो ज़िंदगी का ही असूल है कि अगर आपने ज़िंदगी को पॉजिटिवली लेना है तो वो भी तो है ना कि व्हाट यू थिंक हैपन्स. सो आप अगर पॉजिटिव चीज़ें सोचते हैं तो वो पॉजिटिव ही होता जाता है, और नेगेटिव को आप इग्नोर करें लाइक इट डजंट एग्जिस्ट. तो इट सीजेज, इन मैनी वेज इट सीजेज टू एग्जिस्ट. बट ऑफ कोर्स यू हैव टू फेस इट, और आपको उसको, इसकी हमने जो लाइक ही हैड सपोर्ट, ऑक्यूपेशनल थेरेपिस्ट, फिजिकल थेरेपिस्ट, स्पीच थेरेपिस्ट. और ये मेरा ख्याल है 2 महीने का था जब से हमने इसकी कोई ना कोई किसी किस्म की हेल्प ली. आप खुद डॉक्टर थी, तो आप आइडेंटिफाई कर सकें कि माइलस्टोन्स डिले हैं और चीज़ें जो हैं वो फ़र्क हैं. जी, वो तो बर्थ पे पता चल गया. तब हम दुबई में होते थे, तो दुबई में बहुत ज़्यादा हेल्प है, पाकिस्तान में हेल्प बहुत कम है. अनफॉर्चुनेटली यस. और पेरेंट्स बहुत स्ट्रगल करते हैं, वो हर वक्त यही पूछ रहे होते हैं कि हम क्या करें. तो मैं तो एक सिंपल सी एडवाइस है जो पेरेंट्स को देती हूँ कि आप खुद डाउन्स के, या जो भी आपके बच्चे को चैलेंज है, उसके स्पेशलिस्ट बन जाएं. ठीक. और उसका बनने का तरीका ये कि आप एवरीथिंग इज़ अवेलेबल ऑनलाइन. आप उसके ट्रेनर बन जाएं, आप उसके स्पेशलिस्ट बन जाएं, अपना स्कूल खोल लें. बिकॉज जब आप किसी की मदद करते हैं तो अल्लाह ताला ऐसा सिस्टम बनाता है कि आपकी मदद भी हो जाती है. बिल्कुल सही, बिल्कुल सही. सो महात के साथ भी हमने यही किया कि वी फाउंड सॉल्यूशंस. ये जब हम पाकिस्तान आए तो 2.5 साल का था, तो मैंने इसको लाहौर में जीज़न मेरी में है थेवनेट सेंटर, जिसमें स्पेशल बच्चे हैं. बड़ा अच्छा है वहाँ पे. वो सिस्टर पुलार हैं, आपको पता है, वो लोग तो बड़ी, तो उधर ही वॉज देयर फॉर अबाउट 2 years. इट वॉज़ वेरी गुड. और उसके बाद फिर अब ये नॉर्मल स्कूल में जाता है. ठीक है. अच्छा, ये जो एक इतना अपने पीछे ट्रक आर्ट और कल्चरल वो टच और ये सब चीज़ें,
یہ ٹائم مینجمنٹ کا بھی تھوڑا سا سمجھا دیں کہ کیسے کہاں وقت جو ہے کیسے تقسیم کوئی نہیں, وہ ہم گئے ادھر سید پور ولیج تو وہاں پہ یہ مل رہے تھے. اچھا, تو آئی آلویز لائک دس, اس طرح کے سلوگنز. اور پھر اسلام آباد میں آف کورس یو وانٹ ٹو, آپ اپنا کلچر لے کے آگے چلنا چاہتے ہیں, تو ہم نے کہا کہ چلو یہ سو وہ اچھا لگتا ہے نا, آپ کا اپنائیت آپ کو محسوس ہوتی ہے. اور ہمارا یہ اتنا زبردست ہے ٹرک آرٹ, اس کو تو ہم جتنا سیلیبریٹ کریں کم ہے, اتنی ہماری میراث اسٹرانگ ہے. اور پوری دنیا اس کو اتنا لے کے خوش ہوتی ہے. جرمنی کے ایمبیسڈر آئے تھے تو انہوں نے اپنی سائیکل جو ہے وہ ٹرک آرٹ پٹھان, اس میں مطلب ٹرک آرٹ جسے اب ہم کہنا شروع نا, پہلے تو یہ پٹھان آرٹ تھا, زیادہ تر ٹرکس کے اوپر چونکہ یوز ہوتا تھا اور پٹھان چلاتے تھے, یا پھر وہ لوگ اس علاقے کے لوگ زیادہ چلاتے تھے, تو وہ لے کے گئے یہاں سے اور کہتے ہیں میں پوری دنیا میں ابھی تک چلاتا ہوں, تو مجھے پاکستان کی عادت ہے. سو دے ٹیک آر تھنگس پرائڈلی, اور ہم اس کے بارے میں. اچھا, لیکن ٹائم مینجمنٹ, سو ڈویژن آف ٹائم ہمیشہ سے کیسے آپ نے اس کو کیا کہ یو آر ایبل ٹو اچیو ماشاء اللہ سو مچ؟ آئی تھنک آپ جو کام کریں آپ کوشش کریں کہ اس کو 200% دیں. اوکے, سو واٹ ڈو یو ڈو وین یو آر ایٹ ہوم؟ Watch. Watch what? Netflix. What is your favorite season? The Flash. The Flash. The Flash. Okay. Yeah. Why you like it? Because on second there's going to be season 7. Next is going to be season 7. Yeah. Why do you like The Flash? Because it is good for me to watch. It is good for you to watch. What do you learn from The Flash? I just watch Netflix to watch The Flash. لرن کرنے کے لیے تھوڑی ہم نیٹ فلکس دیکھتے ہیں, اگر وہاں ہر جگہ سے ہم نے لرن نہیں کرنا ہے. ڈانٹتا کون ہے؟ My dad. ڈیڈ. Yeah. ڈیڈ کس بات پہ ڈانٹتے ہیں؟ From not going to school. اسکول نہ جانے پہ. اینڈ موم کس بات پہ ڈانٹتی ہیں؟ From not going outside at night. کہ گھر سے باہر رات کو نہ جاؤ. And then after that, mom was just turning on the TV. Mom, come on, you have to come with me outside. میں کہتی ہوں کہ ٹی وی نہ دیکھو, باہر نکلو گھر سے. ٹھیک ہے. سو مہت کو گھر سے باہر جانا اچھا نہیں لگتا. You don't like to go out. So you don't like to be with your mother? I'm only be with mom, but my mom has to be in the lodge for me for being a son. ڈاکٹر زرکا ماشاء اللہ سے آپ خود ایستھیٹک ڈرماٹولوجسٹ ہیں, تو اپنے اوپر بھی یوز کرتی ہیں چیزیں؟ اپنے اوپر تو کرنا چاہیے نا. ضرور کرنا چاہیے. بالکل کرتی ہوں. اتنی اللہ تعالیٰ نے آج کل ہم بلیسڈ ہیں کہ اتنی ساری چیزیں ہمیں مل گئی ہیں کہ وی کین دیٹ کین ہیلپ اس, تو کیوں نہیں اس میں کرنا چاہیے. اچھا, تو آپ وہاں پہ کیا سجیسٹ کریں گی بینگ اے ڈاکٹر, کیونکہ بہت سارے لوگ جو ہیں وہ پاگلوں کی طرح سمجھتے ہیں یہی سارا کچھ کرنا چاہیے. ہاں نہیں, دیکھیے سب سے پہلے تو آپ کی ہیلتھ اچھی ہونی چاہیے نا. آپ منہ کو آپ اچھا کر لیں, نیچے سے اتنے موٹے, شوگر آپ کو ہے, بلڈ پریشر آپ کو ہے, تو آپ نے کیا کرنا. سو آپ اپنی صحت کا پہلے خیال رکھیں, پھر جب آپ باقی بھی صحیح ہیں تو پھر آپ اپنے چہرے کو بھی امپروو کریں, اور مناسب اعتدال میں میرا خیال ہے ہونا چاہیے. بوٹاکس بہت اچھی ہے. آج کل آپ کے سامنے بہت زیادہ اس پہ بھی کام ہو رہا ہے نا کہ ہر کوئی اٹھ کے نہ کرنا شروع کر دے پریکٹس, صرف جو سرجنز ہیں وہی کر سکتے ہیں یہ رن. حالانکہ دنیا میں تو یہ پریکٹس ایسے تو نہیں ہے. انفارچونیٹلی پاکستان میں ڈاکٹروں کا باقی سب لوگوں کی طرح بھی ایک مافیا ہے, اور ہر کوئی اپنی دکان کہتا ہے کہ میرے پاس ہی آئے. بھائی اللہ تعالیٰ کا رزق ہے, اس کی سب لوگوں کے لیے, تم اپنے تک نہیں رکھ سکتے. اسی طرح ہمارے ملک میں انفارچونیٹلی ڈرماٹولوجسٹ اور پلاسٹک سرجنز کو یہ بہت تکلیف ہے کہ یہ ایستھیٹکس کہاں سے آ گئی. یہ تو دنیا میں تو ایسے نہیں. ہاں, سو آپ ایستھیٹک پریکٹیشنرز کو, ایستھیٹیشن جو ڈاکٹر ایون نہیں بھی ہیں بٹ دے ہیو سرٹن کوالیفیکیشنز, تو وہ بھی کر رہے ہیں. سو دی پوائنٹ از کہ آپ نے جو بھی کام کرنا ہے آپ نے اس کی حدود مقرر کرنی ہے, اور آپ لوگوں کو کام کرنے دیں. یہ سارا مسئلہ پیسے کا, ساری اسٹوری پیسے کی. ٹھیک ہے, لیکن آپ کی اپنی گورنمنٹ میں اس کے اوپر سب سے زیادہ کام ہو رہا ہے. ہماری دیکھیے اچھی بات ہے, کام ہونا چاہیے, لیکن کام مناسب صحیح کام ہونا چاہیے. تو میں نے تو اس لیے اسٹینڈنگ کمیٹی میں اس کے اوپر ان کو چیلنج کیا. انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے اسلام آباد کی جتنی بھی فیمیلز تھیں ان ساروں کو شو کاز نوٹسز بھیج دیے. انہوں نے مجھے کمپلین کیا, پھر وہ آگے وہ ایک گئی, اس کو بلایا, اس کے ساتھ بدتمیزی بھی کسی نے کی. تو میں نے تو اسٹینڈنگ کمیٹی میں ان سے کہا کہ آپ مجھے بتائیے
मुझे बताइए किस बेसिस पे आपने बदतमीज़ी की, और आप मुझे वीडियो दिखाएं क्या, आई वांट टू नो। तो वो परेशान हो गए। तो मैं अब बात की तह तक पहुंचूंगी। देखिए, सिर्फ ये कि अगर आप इक़्तिदार में हैं और आप अपने ज़ाती फ़ायदे, ये तो मुनासिब नहीं। बिल्कुल सही। जब आप इक़्तिदार में हैं तो आपको सबका फ़ायदा। सो मैंने उनसे ये कहा है कि आप जहाँ डर्मेटोलॉजिस्ट से डर्मेटोलॉजिस्ट के बारे में पूछें, प्लास्टिक सर्जन से प्लास्टिक सर्जन्स के बारे में, और एस्थेटिक प्रैक्टिशनर्स, उनके साथ आप एक अलग सिटिंग करें और उनसे बात करें, और जो मुनासिब बात है वो करें, जो दुनिया में इस वक्त चल रहा है। राय जुलाम है। बिल्कुल, एब्सोल्युटली। तो इसी तरह होना चाहिए, इसी तरह होगा। हमारे मुल्क का क्या खूबसूरत निज़ाम है कि जब आप उनसे कहें कि भाई वो तो बेचारा डॉक्टर है जो काम कर रहा है, वो जो ब्यूटी पार्लर में लगे हुए हैं और वो जिनकी कोई, वो कहते हैं जी हमारी इन पे कोई ज्यूरिसडिक्शन नहीं है क्योंकि हम तो सिर्फ मेडिकल डॉक्टर्स को डील करते हैं, तो क्वैक से। यानी आप देखें इस मुल्क का तरीका कि जो गलत काम कर रहा है वो करता रहे, और जो बेचारा टैक्स देता है, जो काम जिसके पास डिग्री है, उसको ही आपने दबाना है। कितने अफसोस की बात। So keep watching this space. I'm not going to let this go. Okay, that is a good news. Because it's very unfair. देखिए ना, आप so called plastic surgeon हैं या कोई हेयर ट्रांसप्लांट सर्जन है, वो अब अगर बन जाए लाइपोसक्शन करने के लिए भी, या प्लास्टिक सर्जन, आप फिर मेडिकल की बातें होनी शुरू हो जाएंगी। प्लास्टिक सर्जन्स की सबसे पहले तो क्वालिफिकेशंस, पाकिस्तान में ट्रेनिंग क्या होती है, यहाँ पे तो बर्न्स और प्लास्टिक सर्जरी इज़ अ कम्प्लीटली डिफरेंट फील्ड, उसकी क्या ट्रेनिंग है। दूसरी बात ये कि आप अगर आपने बोटॉक्स, फिलर्स या थ्रेड्स करने, उसकी क्या आपके पास वो ट्रेनिंग है क्या? जस्ट बिकॉज यू हैव, तो सभी ने पढ़ी है नहीं, उससे थोड़ी होता है। मैं जब डॉक्टर बनी थी और जब मैं बाहर गई तो फर्स्ट एड की ट्रेनिंग उन्होंने दी। I didn't know first aid. I was a doctor. I was a consultant. ठीक है। लेकिन I had not been trained in first aid. Right. तो फिर मुझे first aid की ट्रेनिंग सेपरेटली मैंने ली। तो ये हर चीज़ की ट्रेनिंग आपको, जो महज़ब लोग होते हैं और महज़ब माशरे होते हैं, उसमें हर चीज़ की ट्रेनिंग अलहदा होती है। ठीक है, ठीक है। अच्छा, कितना खातून होकर ये सियासत में मर्दाना वार सियासत कर रही हैं, ये जो लफ्ज़ हम यूज़ करते हैं, हमारे यहाँ पे सियासत बड़ा मर्दाना एक बिज़नेस रहा है अब तक भी। ख़वातीन जो आती हैं वो भी फैमिलीज़ से होती हैं, उनको बैकिंग्स होती हैं। सो आप एक बिल्कुल ही अलग सी फैमिली से आके सियासत में, कितना मुश्किल है, कितना चैलेंजिंग है, और क्या चैलेंजेस हैं इसके? चैलेंज है तो मज़ा है ना, अगर चैलेंज ना हो तो फिर मज़ा ही क्या। देखिए, हम तो ज़िंदगी में स्ट्रगल करना जानते हैं, सारी ज़िंदगी स्ट्रगल किया मुख्तलिफ़ चीज़ों के लिए। तो स्ट्रगल, जब तक स्ट्रगल है, जब तक ज़िंदगी है, जब तक सेहत है, जिसकी ज़िंदगी से स्ट्रगल गया उसके पास कुछ नहीं है। सो अल्लाह का बहुत करम है कि स्ट्रगल भी है, चैलेंज भी है। लेकिन आपके ख्याल में वो ख़वातीन, सब ख़वातीन जो हैं काबिल एहतराम है, लेकिन वो ख़वातीन जो लिवरेज के साथ आती हैं कि उनके ख़ानदानी पस मंज़र है, चूँकि सम स्ट्रॉन्ग मैन एट द बैक, जो पॉलिटिशियन है, पॉलिटिकल कनेक्शंस हैं, और लेकिन वो उस वजह से वहाँ पर हैं, तो उनके मुकाबले में आप जैसे लोगों को कितना मुश्किल होता है कि अपनी मकाम बनाना, अपनी जगह बनाना, अपनी आवाज़ जो है वो पहुँचाना? जी बिल्कुल, मुश्किल तो होता है, मुश्किल तो होता है, लेकिन इट्स ऑल राइट। यू आर नॉट अ गिव अप करने वाले लोगों में से नहीं है आप? भूल जाए। मैं तो वो नवाला हूँ जो ना गले से नीचे जाएगा ना बाहर आएगा। अच्छा, ठीक है। फंस के रहूँगी, काम अपना करवा के छोड़ूंगी। अच्छा, वेरी गुड। और थकती भी नहीं है आप माशाल्लाह? इंटेलेक्चुअल स्टिमुलेशन से तो मतलब ये जो इस किस्म के मसले से बिल्कुल नहीं थकती। यही तो एनर्जी देता है कि जितना आप देखें। और लेकिन बेसिक बात ये है कि आप सही जगह खड़े हैं, क्या आप जो बात सोच रहे हैं, जो आप करना चाहते हैं, वो सही हो, जायज़ हो, सही हो, किसी की हक तलफी ना हो, किसी के साथ ज़्यादती ना हो। जब आपको पता है आप सही बात पे खड़े हैं, फिर तो दुनिया की कोई ताकत आपको नहीं वीक कर सकती। ठीक है, बिल्कुल। थैंक यू वेरी मच फॉर द टाइम एंड अपॉर्चुनिटी कि आपसे मुलाकात हो सकी आज इस्लामाबाद में। लेकिन कभी हम लाहौर भी अपने देखने वालों को आपसे मिलवाएंगे, जहाँ पर आप अपना बिज़नेस भी प्रैक्टिस कर रही हूँ। अच्छा, आप वैसे कैसा सेटिस्फैक्शन किस में ज़्यादा है, पॉलिटिक्स में ज़्यादा, या व्हेन यू आर एट जॉब लोगों को खूबसूरत बना रही होती हैं, उसमें किस में ज़्यादा आप अपना आप महसूस करती हैं कि दिस इज़ मी? आई थिंक ऑल ऑफ दैट। ठीक है, थैंक यू वेरी मच। अल्लाह हाफ़िज़। आपसे भी इजाज़त लेंगे, इंशाल्लाह ब्रंच टॉक में मुलाकात होगी किसी और मेहमान शख्सियत के साथ, और उस वक्त तक के लिए फ़रा सादिया को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।
Ramzan